محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ویڈیو دو باتوں پر مشتمل ہے، ایک اہم مسئلہ اور ایک اسلامی کلنڈر۔ مسئلہ یہ ہے، کیا فرماتے ہیں علماء دین و مفتیان شرع متین مسئلہ ذیل کے بارے میں؟ کیا بہو اپنے شوہر کے باپ کے ساتھ یعنی سسر کے ساتھ حج کو جا سکتی ہے یا نہیں؟ جواب، بہو اپنے شوہر کے باپ کے ساتھ یعنی اپنے سسر کے ساتھ حج کو جا سکتی ہے، اگر فتنے کا اندیشہ نہ ہو، اس لیے کہ سسر محرم ہے، اس سے پردہ نہیں ہے۔ واللہ تعالی عالم بالصواب۔ اور آج کا کیلنڈر یہ ہے، آج ہندوستان اور آس پاس کے ملکوں کے اندر چاند کی تاریخ ہے 21 شوال المکرم، اور آج سعودی عربیہ کے اندر چاند کی تاریخ ہے 22 شوال المکرم سن 1443 ہجری، اور آج انگریزی تاریخ ہے 23 مئی 2022 عیسوی، اور آج جو دن ہے وہ پیر کا دن ہے یعنی منڈے۔ السلام علیکم ورحمۃ